أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لیسن نمبر 1.4 ہے اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے پریفکسز کے بارے میں آج ہم جانیں گے کہ پریفکسز کیا ہے سب سے پہلے ہم پریفکسز کو ڈیفائن کرتے ہیں یہ وہ الفاظ ہوتے ہیں جو ہم ایس آئی یونٹ سے پہلے استعمال کرتے ہیں اور انگلش میں ہم اس کو اس طرح سے ڈیفائن کریں گے دا ورڈز آر لیٹر ایڈڈ بیفور ایس آئی یونٹس آر نون ایز پریفکسز فار ایگزامپل ملی مائکرو گیگا ای ٹی سی یہ تمام پریفکسز ہیں جو ایس آئی یونٹ سے پہلے استعمال کیے جاتے ہیں اب ہم پریفکسز کا ٹیبل دیکھیں گے جس میں سے ایم سی کیوز بھی بعض دفعہ ایگزامینر پوچھتا ہے تو اس میں پریفکسز کے سمبلز اور ملٹی پلائر بتائے ہوئے ہیں کہ ایگزا ہے سمبل ای ہے اور اس میں ہوتا ہے 10^18 پیٹا ہے سمبل پی ہے اور 10^15 ہے اور اسی طرح سے پورا کا پورا ٹیبل ہے یہ ٹیبل کی آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ نیومیریکل کے لیے بھی یوز ہوتا ہے اور اس میں سے ایم سی کیوز جو ہیں وہ بہت زیادہ پوچھے جاتے ہیں تو یہ ٹیبل آپ کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے اس ٹیبل میں اس کے بعد ہم بات کریں گے امپورٹنٹ کہ ڈبل پریفکسز ہم کبھی بھی استعمال نہیں کر سکتے یہاں پہ ڈبل پریفکسز آر ناٹ الاؤڈ اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ اگر ہمارے کلو گرام کو دیکھا جائے تو کلو گرام کے ساتھ ہم کوئی بھی پریفکس یوز نہیں کر سکتے اس کی وجہ یہی ہے کہ کلو گرام کے ساتھ آلریڈی پریفکس استعمال ہو رہا ہے تو نو پریفکس از یوزڈ ود کلو گرام سنس اٹس آلریڈی کنٹین دا پریفکس کلو کلو آلریڈی اس کے ساتھ استعمال ہو رہا ہے اور اب ہم دیکھیں گے ملٹیپل اور سب ملٹیپلز آف لینتھ ملٹیپلز اور سب ملٹیپل آف لینتھ اس میں ٹیبل دکھایا ہوا ہے اس ٹیبل میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 1 kilometer 10^3 meter ہے اور 1 centimeter 10^-2 meter ہے 1 millimeter 10^-3 meter ہے اور 1 micrometer 10^-6 اور سب سے زیادہ ایڈوانٹیج جو ہے اس کا وہ ایس آئی یونٹ کو ہے کہ ایس آئی یونٹ میں ایز اے ملٹیپل اور سب ملٹیپلز ان کو یوز کیا جاتا ہے پریفکسز کا سب سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ ایس آئی یونٹ کو ہے کیونکہ اس میں اس کے ملٹیپلز اور سب ملٹیپلز جو ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں تو ایس آئی یونٹ ہیو ایڈوانٹیج دیٹ دیئر ملٹیپلز اینڈ سب ملٹیپلز کین بی ایکسپریس ان دی ٹرم آف پریفکسز تھینکس فار واچنگ اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا